جمو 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 من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. بالله من الشيطان الرجيم. اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کی امت نہ ہوتی، نہ میں جنت کو پیدا کرتا، نہ میں دوزخ کو پیدا کرتا، نہ سورج، نہ چاند، نہ رات، نہ دن، نہ فرشتے، نہ انبیاء، کسی کو بھی پیدا نہ کرتا. مجھے برا نہیں ہونے دے.
Thanks for watching.